بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز عزيز طلب الكرام. سبق نمبر 53 آیت نمبر اکانوے سورہ ہود حضرت شعیب علیہ السلام نے جب قوم کو دعوت دی اور بہت ہی خیرخوائی کے ساتھ بڑی فساد و بلاغت اور خطیبانہ انداز سے تو قوم نے بجائے حضرت شعیب علیہ السلام والسلام کی بات ماننے کے استعزاء اور مذاق شروع کیا قالو تو قوم نے کہا شعیب اے شعیب مانو کہو کثیر ما تقول ہم تیری اکثر باتوں کو نہیں سمجھتے وِنالا کفی نا ضعیفہ اور ہم اپنے اندر تجھے کمزور پاتے ہیں دیکھتے ہیں ولی راہ تو قلعہ رجم نہ کا اور اگر تیرا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم تجھے سنسار کر دیتے وہ مانتا علیہ ناب عزیز اور تو ہمارے ہاں کوئی عزت والا نہیں ہے قال حضرت صہیب علیہ السلام نے کہا میری قوم کیا میرا قبیلہ تمہارے ہاں اللہ سے زیادہ عزت ناک ہے اور حالانکہ تم نے اللہ کو اپنی پیٹھوں پیچھے ڈالا ہوا ہے بے شک جو کچھ تم کرتے ہو میرا اللہ ہر چیز کو احاطہ کرنے والا ہے اور اے میری قوم عمل کرو اپنے حالت پر اپنے مکان پر اپنے طریقے پر میں بھی اپنے ہی طریقے پر عمل کرتا ہوں ان قریب تم جان لو گے اس آدمی کو کہ جس کے پاس ایسا عذاب آئے جو اس کو رسوا کرے اور کون ہے جھوٹا انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں جب ہمارا عذاب آ گیا تو ہم نے نجات دی شعیب علیہ السلام کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے اس کی تاب میں اپنی مہربانی کی وجہ سے اور پکڑا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا سخت چیخ نے پس وہ ہو گئے اپنے گھروں کے اندر اوندے پڑے ہوئے گویا کہ نہ بسے اور نہ رہے تھے ان مکانات میں وہ علا خبردار اعلان ہوا کہ ہلاکت ہے مدین والوں کے لیے جیسے کہ ہلاک ہوئے قوم سموت قالو یا شعیب قوم نے شعیب علیہ السلام سے کہا کہ مانو ہم نہیں سمجھتے کثیرن یہ بات انہوں نے بطور تکبر کے کہی ہے کہ تو بڑا باتونی ہے اور بڑی تقریریں کرتا ہے تو وہ تقریریں تجھے زیادہ آتی ہے ہم تیری اتنی تقریروں کو نہیں سمجھتے یعنی استحضاء اور مذاق کے طور پر کہا وَإِنَّا لَنَرَا كَافِنَا زَعِفَا اور ہم تجھے اپنے درمیان میں کمزور سمجھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو وہ اس کو جسم جو تھے ان کے لاگر تھے اور نحیف قسم کا جسم تھا اس لیے آ, انہوں نے کہا ہمیں آپ کو کمزور دیکھتے ہیں یا وہ حضرت شعیب علیہ السلام تنہا تھے اس لیے قوم سے مقابلے کی سکت نہ رکھتے تھے طاقت نہ رکھتے تھے اس لیے انہوں نے کہا تو ہمارے درمیان میں کمزور ہے وَلَوْ لَا راہ اگر نہ ہوتا تیرا قبیلہ لالا جمنا کا ہم تجھے سنگسار کر دیتے یعنی پتھروں سے مارتے تیرا باپ بڑا معزز ہے تیرے چاچے بڑے معزز ہے تیرا دادا تیرا خاندان ان کی عزت کا خیال کرتے ہیں ان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہے ان کی وجہ سے ہمیں تجھے کچھ کہتے نہیں ہیں ورنہ اگر ان کا خیال نہ ہوتا تو جو تجھے پتھروں سے ہم سنسار کر دیتے مار دیتے وہ مانتا علیہ ناب اور تو ہمارے اوپر کوئی عزت والا نہیں ہے ہمارے ہاں تیری کوئی عزت ہی نہیں ہے قال حضرت شعبہ علیہ السلام نے کہا میری قوم آرہتی رہا آزو علیہ من اللہ کیا میرا قوم میرا قبیلہ راحت قبیلے کو کہتے ہیں آز علیکم تمہارے ہاں وہ بڑا عزت ناک ہے اللہ کے مقابلے میں کہ تم نے اللہ کے قانون کو پس پش ڈالا ہے قوم کو تم نے آگے رکھا ہے اور تم نے اپنی برادری کو آگے رکھا ہے اپنی قوم اور برادری کا تو اتنا خیال کرتے ہو لیکن اللہ کا کوئی خیال نہیں ہے اور اللہ کی اطاعت نہیں ہے اللہ کی توحید سے انکار ہے وہ اللہ تمہارا خالق بھی ہے تمہارا مالک بھی ہے تم نے اس خالق اور مالک کو چھوڑ کر نکمے اور مخلوق اور عاجز کو تم نے اپنا حاجت روا مانا ہے عز و علیکم اللہ کہ اللہ کے مقابلے میں تمہاری میرا قوم تم میری قوم خاندان تمہارے ہاں زیادہ عزیز ہے وہ وَرَاءَكُمْ تم اور تم نے اللہ کو پکڑا ہے وَرَاءَكُمْ زہریہ مانا اپنی پیٹھوں کے پیچھے تم نے پھینک ڈالا ہے زہریہ کا مانا پھینکا ہوا پیٹھ پیچھے مانا اللہ کے قانون کی کوئی لحاظ نہیں ہے اور یہاں مراد و تخص و اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے مراد حکم اللہ ہے یعنی اللہ کا حکم تم نے اللہ کا قانون تم نے پس پش ڈالا ہوا ہے جیسے کہ آج کی یہ قوم ہے اس نے اللہ کی کتاب کو پس سے ڈالا ہے اور دوسرے دین اپنا قانون غیروں کے طریقے کو اپنایا ہوا ہے غیروں کے قانون کو اپنے ملک میں نافذ کیا ہے اللہ کے قانون کو پس سے ڈالا ہوا اس کی کوئی وقت کوئی قدر نہیں ہے ان ربی بیمات ملون محیط بے شک میرا رب ان کاموں پر جو تم کرتے ہو محیط ان گھیر لینے والا ہے تمہیں اللہ ان کی سزا دے گا و یا قوم میں میری قوم اے ملو اعلیٰ مکانتکم اب چونکہ قوم پر بات اثر نہ کی اب بے کر دیا اور اعلان برات ہے کہ تم اپنا کام کرو میں اپنا کام کروں گا اے ملو اعلیٰ مکانتکم تم اپنے طریقے پر عمل کرو جو تمہارا کفور شرک ہے اور تمہارا کاروبار کے اندر جھوٹ بولنا ہے کمی ناپ تول میں کمی کرنی ہے انی عامل ان میں اپنا کام کروں گا مالا میرا کام ہے دعوت اور تبلیغ میں تبلیغ اور رسالت کروں گا تعلمون ان قریب تم جان لو گے میں آتی ہی اس آدمی کو کہ اس کے پاس عذاب آئے یوخذی ہی جو اس کو رسوا کرے وہ من ہوا کاظب اور تمہیں یہ بھی پتہ چلے گا کہ جھوٹا کون ہے تم ہو یا میں ہوں ورتقیب انتظار کرو انی معقوم رقیب میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں ولما جا امرنا جب ہمارا عذاب آ گیا عذاب کا وقت آ گیا نجین شعیبہ تو ہم نے شعیب علیہ السلام کو نجات دی اور والذین آمن ان لوگوں کو جو ایمان لائے حضرت شعیبہ علیہ السلام کی تابداری داری میں معہومان اس کی اتباع و تاب داری میں برحمت رحمت یہ نجات تو ہماری مہربانی کی وجہ سے تھی ہماری طرف سے شفقت اور مہربانی تھی وہ الَّذِينَ اللہدینہ وہ ظلم اور پکڑا ظالموں کو چیخنے وہ اصبہوفی دیا رحیم جاسمین تو اپنے گھروں کے اندر وہ اوندے پڑے ہوئے تھے یہاں سیاح کا ذکر ہے سورہ آراف میں رجفہ کا ذکر ہے اس لیے کہ وہاں تکبر کا ذکر تھا انہوں نے کہا تھا اللہ نخرجن کا یا شعیب ہم اپنے ملک سے تجھے نکال دیں گے تو زمین کے اندر انہوں نے تکبر کیا اس لیے عذاب بھی ایسا آیا کہ زمین میں زلزل آیا اور یہاں چونکہ یہ مدین کی منڈی کے اندر ان کا شور شغف زیادہ تھا شرابہ کرتے تھے اور بات نہیں سنتے تھے اس لیے ان کے اوپر چیخ والا عذاب آیا تو اس کی توجیہات یہ ہے کہ وہ عذاب تو ان پر ایک یہ ہے کہ چیخ والا بھی ہو اور زلزلہ بھی آؤ اوپر سے آواز ہو فرشتر ان کے اوپر چیخ ماری ہو اور نیچے سے زمین میں زلزلہ آیا ہو اور ایسا ہے کہ زلزلہ ہی آیا اور زلزلہ کے اندر آواز تھی جس سے ان کے کان پھٹ گئے اور وہ ذلیل ہو گئے کا علم اوفی ہاں گویا کہ نہیں ٹھہرے وہ اس مدین کے علاقے میں غنی یغنا کمانا ہے اقامت کرنا ٹھہرنا وہ نہیں بسے نہیں رہے اس کے اندر اس طرح وہ ختم ہو گئے علا خبردار اعلان ہوا بودن ہلاکت مدین والوں کے لیے کما بعیدت سمود جیسے کہ قوم سمود تباہ ہو گئی تو ایسے ہی یہ بھی تباہ ہو گئے یہاں تشبیح قوم سمود کے ساتھ اس لیے دی ہے کہ قوم سمود پر بھی عذاب جو تھا وہ سیاح والا تھا فاخض الدینہ فاخذ اللدینہ ظلم الصیاح وہاں بھی چیخ والا عذاب تھا اور ان پر بھی عذاب ہوا دونوں قوموں پر عذاب ایک جیسا ہے اس لیے علا بودل مدین کما عیدت کی تشبیح قوم سمود کے ساتھ دی ہے